खिदमत में हाज़िर हूँ। गुज़ारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि कीमती राय से मुस्तफ़ीद करें, और अगर आप मेरे चैनल से मेरी राय से मुतफ़िक हैं तो दूसरों के साथ भी शेयर करें। तो आज के वीलॉग में हम ज़िक्र करेंगे न्याज़ी की चालाकियाँ, होशियारियाँ, फुर्तियाँ, आइन शिकनी के हवाले से और या उसकी राय इल्मी के हवाले से, और किस तरह इमरान खान न्याज़ी आइन में मसलसल नकबज़नी कर रहा है इक़्तिदार से निकलने के बाद भी। और उसके अलावा हम ज़िक्र करेंगे कि किस तरह न्याज़ी पाकिस्तान को अदम इस्तेहकाम की तरफ धकेलना चाह रहा है, ये अनरेस्ट करने चाह रहे हैं। और उसके अलावा एक सबसे अहम बात जो कि फॉरेन फंडिंग केस के साथ ये जुड़ी हुई है, उसको इंडोर्स करती है अकबर एस बाबर की प्ली को कि फॉरेन फंडिंग केस में सदाकत है। ये गुज़श्ता रोज़ होने वाले PTI के एक जलसे में इंडिया के झंडे, तो उसका हम जिक्र करेंगे अपने आज के इस वीलॉग में। तो सबसे पहले तो न्याज़ी की होशियारियाँ या बेखबरियाँ, तो उसका हम जिक्र करते हैं कि उमर सरफराज चीमा न्याज़ी ने जाते जाते उसको गवर्नर पंजाब लगा दिया था। और आपको याद होगा कि जब तहरीक अदम एतमाद मरकज़ में थी तो न्याज़ी ने कमाल फुर्ती और होशियारी से और एक एक कच्चे वारदातिये की तरह वारदात डालने के लिए उसने पंजाब में उस्मान बुज़दार का इस्तीफ़ा दिलवाया और परवेज़ लाई को वज़ीर आला के उम्मीदवार के लिए नामज़द किया, जिसके ऊपर आज वो पछता भी रहा है। उसकी जो है ना, आप देख रहे हैं, उसकी स्टेटमेंट भी है कि मुझे उस्मान बुज़दार को हटाना नहीं चाहिए था और किसी डाकू को नामज़द नहीं करना चाहिए था। तो डाकू का इशारा यकीनन वो उसका परवेज़ लाई की तरफ ही है, क्योंकि माजी में वो परवेज़ लाई को वो कहता रहा पंजाब का सबसे बड़ा डाकू। तो उसमें ये होशियारी या बेखबरी उसके अंदर आप ये लगाएं जो जो वो इसको लेकर चल रहे हैं। ऑल दो के उस वक़्त जब उस्मान बुज़दार ने इस्तीफ़ा दिया, हमने बहुत जो है ना उसके ऊपर शोरो होगा किया। मैंने अपने वीलॉग में भी बोला कि वज़ीर आला को, किसी भी सूबे का जो वज़ीर आला होता है, उसको अपने मुतल्लिका गवर्नर को इस्तीफ़ा लिखना होता है। मगर उस्मान बुज़दार ने या तो उसने होशियारी की या न्याज़ी ने, या ये सारी चीज़ें जो है ना उन्होंने ये मैनेज की कि वो इस्तीफ़ा उस वक़्त के वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान न्याज़ी के नाम पर लिखा कि जो गवर्नर को डायरेक्ट किया गया। गवर्नर ने उसको एक्सेप्ट भी किया और उसको हमने ये भी बोला कि ये नोटिफिकेशन जो है ना ये लीगल नहीं है। तो उसी चीज़ को लेकर आज ये शोर होगा कर रहा है उस्मान ये सरफराज चीमा। तो वो लीगल ओपिनियन ये लेना चाह रहा है कि इसका लीगल इस्तीफ़ा वो लेजिटिमेट था कि नहीं उस्मान बुज़दार का। मगर अभी पुलों के नीचे से काफ़ी पानी भी निकल चुका है और सियासी जमातें भी जो है ना इस वक्त जो है ना ये वो दो मुख्तलिफ पोल पर खड़ी हैं। किस वजह से खड़ी हैं? क्योंकि ये इमरान खान न्याज़ी और उसके टोले की और परवेज़ लाई की पंजाब के अंदर जो है ना ये गुंडागर्दी की वजह से इस वक्त जो है ना पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पर चली गई हैं सारी सारी जमातें। और वज़ीर आला पंजाब भी मंतखब हो चुका है हमज़ा शहबाज शरीफ, ओथ भी उसने ले चुका है। और उसके अलावा गवर्नर के ख़िलाफ़ जो है ना वज़ीर आज़म ने एडवाइस की हुई है प्रेसिडेंट को कि गवर्नर को हटाकर सैयद अहमद महमूद को जो है ना पंजाब का गवर्नर लगाया जाए। तो सदर का काम सिर्फ एक डाकिए का काम होता है, आल्दो कि ये आइनी होता है, मगर वो पाबंद है वज़ीर आज़म की एडवाइस का। तो वज़ीर आज़म ने जब उसको एडवाइस कर दी तो उसको बगैर लतो लाल के आरफ अलवी को, जो कि सदर है अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान का, तो उसको फौरी तौर पर उसको उमर सरफराज चीमा को डीनोटिफाई करके नए गवर्नर को अपॉइंट करना चाहिए। तो जो आइनी बहरान जिसका मैं जिक्र कर रहा हूँ कि तसलसल के साथ इमरान खान न्याज़ी पाकिस्तान को आइनी बहरान की तरफ धकेलना चाहता है। आप तहरीक अदम एतमाद के ऊपर भी इनकी फुर्तियाँ होशियारियाँ देखें कि वो सारी चीज़ें जो है ना वो उसी तरफ जा रही थी कि पाकिस्तान में एक आइनी तौर पर अदम इस्तेहकाम हो, पाकिस्तान पूरी दुनिया के सामने तमाशा बने और कोई तीसरी कुव्वत उसके अंदर इंटरवीन करके इक़्तिदार पर कब्ज़ा कर ले। क्योंकि इमरान खान न्याज़ी को ये गवारा नहीं कि उस वक़्त की अपोजिशन
جو اس وقت حکومت میں ہے وہ حکومت کرے، تو مگر ہمیشہ آئین اپنا راستہ خود بناتا ہے۔ آپ جتنی مرضی ہرڈلز اس کے اندر کریٹ کریں، آئین نے اپنا راستہ بنا کر درست سمت میں چلنا ہوتا ہے، چاہے فوری طور پر چاہے سونر اور لیٹر، تو آئین نے اپنا راستہ بنانا ہوتا ہے۔ اس کے بعد انہوں نے کیا یہ کمال ہوشیاری کی، جو ڈپٹی اسپیکر نے بعد میں بھی جو 123 ممبران کے استعفے منظور کر دیے، اور خیر اس کا نوٹیفکیشن ہوا پچھلے ویلاگ میں ذکر کر چکا ہوں، وہ ریورس چیزیں ہو چکی ہیں۔ اور صدر جو کہ آئینی عہدہ ہے اور بڑا ہی مقدم عہدہ ہے، تو ان لوگوں کو اتنا بھی نہیں پتہ کہ ہماری آئینی ذمہ داریاں کیا ہیں اور ان کو ہم نے فلفل کرنا ہے۔ تو آپ کو یہ یاد ہوگا کہ امپیچمنٹ کر کے مشرف کو نکالا گیا تھا، پاکستان پیپلز پارٹی نے اس کو نکالا تھا، مگر مشرف نے امپیچمنٹ کے باوجود، حالانکہ اس کے خلاف امپیچمنٹ آنی تھی، اس نے جو ہے نا وہ اسمبلی، اس نے حلف بھی لیا، وزیر اعظم سے بھی حلف لیا، اس نے وزراء سے بھی حلف لیا، اور اس کے بعد جب آ جاتے ہیں آصف زرداری نے تمام تر مخالفت کے باوجود، اس نے نون لیگ کے وزیر اعظم عمران خان اور نون لیگ کے وزیر اعظم نواز شریف سے لیا حلف، اور اس کے بعد جو نون لیگ کا جو صدر تھا، حالانکہ وہ نیوٹرل ہوتا ہے خیر کیونکہ پارٹی ان کا تھا، تو ممنون حسین، تو اس نے عمران خان نیازی سے اس نے جو ہے نا حلف لیا بحیثیت وزیر اعظم، آلدو کہ تمام پارٹیاں اس چیز پر متفق تھیں کہ RTS کے لیے عمران خان نیازی کو جبری مسلط کیا گیا ہے۔ تو یہ آئینی تقاضے ہوتے ہیں، یہ پارٹی کی افیلیشن نہیں ہوتی، مگر اس وقت انفارچونیٹلی صدر بھی اپنی آئینی ذمہ داریاں پوری نہیں کر رہا۔ پہلے اس نے ریفیوز کیا منتخب وزیر اعظم سے شہباز شریف سے حلف لینے کے لیے، اس کے بعد اب وہ کابینہ سے حلف نہیں لے رہا، اور یہی ایڈوائز جو ہے نا یہ وہ پنجاب میں بھی کر رہے ہیں، حمزہ شہباز شریف سے وہ نہیں لے رہے حلف، اور اس کی کیبنٹ سے بھی حلف نہیں لے رہے، مگر حلف تو ہو جائے گا، جس طرح شہباز شریف کا حلف ہو گیا، حمزہ کا بھی ہو جائے گا، اس میں کوئی چیز اس میں ڈکی چھپی نہیں۔ تو نیازی کی ایک اور جو ہے نا اس کے اندر ایک اور خاصیت ہے کہ وہ اپنی استادیاں، اپنی کارگری جو اس نے بلنڈر کیے ہوتے ہیں وہ دوسروں پر ڈالتا ہے۔ تو راجہ اسکندر سلطان، چیف الیکشن کمیشن پاکستان کا، تو وہ عمران خان نیازی نے اپوائنٹ کیا تھا اس کے اوپر، تو ابھی یہ کمال ہوشیاری سے، کیونکہ ان کے خلاف فارن فنڈنگ کا کیس پینڈنگ پڑا ہوا ہے، اور یہ یاد رہے کہ یہ 2014 سے پینڈنگ ہے، اور ڈیلے ہو رہی تھی عمران خان نیازی کی طرف سے، اس کی پارٹی کی طرف سے، کیونکہ اس کی پارٹی اس کو لے کر فارن فنڈنگ کو لے کر پارٹی بھی بین ہو سکتی ہے، جس کا کبھی امکان ہے، اور عمران خان نیازی کی سیاست بھی ختم ہو سکتی ہے۔ تو ابھی انہوں نے ٹارگٹ کیا ہے راجہ اسکندر سلطان کو، اور انہوں نے یہ عمران خان نیازی نے ابھی یہ اسٹیٹمنٹ دی ہے کہ راجہ اسکندر سلطان کا نام اسٹیبلشمنٹ نے دیا تھا۔ تو بھائی اسٹیبلشمنٹ کون ہوتی ہے چیف الیکشن کمیشن کو اپوائنٹ کرنے کے لیے؟ آپ یہ بونگی مارنا چھوڑیں، اور ایک لیٹر بھی منظر عام پر آیا ہے کہ شیخ رشید نے اس کو ایڈوائز کی تھی کہ آپ راجہ اسکندر سلطان کو آپ جو ہے نا یہ لگا دیں، تو یہ ٹوٹلی یہ آپ کا فیصلہ تھا، اسٹیبلشمنٹ کو آپ نہ اس کے اندر گھسیڑنے کی کوشش کریں، کیونکہ آپ کے اس وقت باندری کی طرح آپ کے پاؤں جل رہے ہیں، اور آپ اپنے بچے بھی پاؤں کے نیچے لے رہے ہیں، دوسروں کو بھی بچے پاؤں میں لینے کی کوشش کر رہے ہیں، اداروں کو آپ متنازع بنانے کی تسلسل کے ساتھ آپ کوشش کر رہے ہیں، جس طرح آپ ٹویٹر کے ٹرینڈ چلاتے ہیں وہ بھی آپ کے پکڑے گئے ہیں کہ وہ روبوٹک چیزیں ان کی ہوتی ہیں، تو روبوٹک جو ہے نا یہ چیزیں سارے وہ ٹرینڈ وغیرہ بلڈ اپ ہوتے ہیں، تو یہ اس طرح کی چیزیں جو ہے نا یہ آپ کر رہے ہیں۔ اس وقت ایک اور جو ہے نا یہ سب سے جو پنجاب کے اندر جو پرویز لائی نے یہ جو محاذ کھولا ہوا ہے، تو وہ بھی قابل مذمت ہے، پنجاب اسمبلی میں یہ واقعہ نہیں ہونا چاہیے تھا، مگر چونکہ پرویز لائی نے اس کو سٹارٹ کیا تھا، اور اس کی گتھیاں ابھی کھلنی بھی شروع ہو گئی ہیں، اس کو فریکچر پائلن سے اس کی ریکوری 2 دن بعد وہ مکمل ٹھیک ہو جاتا ہے، تو یہ چلاکیاں اور ہوشیاریاں یہ اس وقت بہت ایڈوانس ماحول ہے،
تو ہر بندے کی اختصاص ہے، پل پل کی خبر بندے کو مل رہی ہے، چاہے وہ دور دراز دیہات میں بیٹھا ہوا ہے. تو یہ اس طرح کی ہوشیاریاں اور چلاکیاں نہیں چلتی. آپ کا بازو جو ہے نا اب مکمل طور پر ٹھیک ہو چکا ہے. آپ کی آج جو حاضر کے ساتھ جو ملاقات تھی اس کے اندر آپ نے نہ تو پٹی باندھی تھی نہ ہی کچھ اور چیز تھا. تو اس کا مطلب ہے کہ اس کے اوپر آپ مکمل طور پر آپ ڈرامہ کر رہے ہیں. اور اس وقت جو ایٹیٹیوڈ صدر نے یا گورنر نے لگایا ہوا ہے تو اس کو بھی اگر وہ آئینی ذمہ داریاں نہیں پوری کرتے، اس سے قبل کے صدر کے خلاف امپیچمنٹ آئے، اس کو فوری طور پر ریزائن کر دینا چاہیے پاکستان کو. اور جو ہے نا وہ ہیجان کی کیفیت میں ان کو مبتلا نہیں کرنا چاہیے. آلدو کے امور سلطنت تو چلتے رہیں گے کیونکہ ایڈمنسٹریٹو پاور جو ہے نا یہ ساری ہوتی ہے پارلیمنٹ کے پاس ہوتی ہے، پارلیمنٹ کے نمائندوں کے پاس ہوتی ہے، پرائم منسٹر کے پاس ہوتی ہے. تو یہاں پر چلتے چلتے یہ ضمن میں پاکستان پیپلز پارٹی کی ویژن کو میں سلیوٹ بھی کرتا ہوں. تو انہوں نے جو 18ویں ترمیم کی، جو کہ ان کے جو اسٹیبلشمنٹ کی تمام طاقتیں ہیں، عمران خان نیازی بھی اس کو رول بیک کرنے کے چکر میں پڑا رہا. تو آج اس وقت جو صدارتی محل ہے وہ سازشوں کا گڑھ نہیں ہے، تو اس کا کریڈٹ پاکستان پیپلز پارٹی کو جاتا ہے. اس نے 18ویں ترمیم کے لیے صدر کی اسمبلیاں توڑنے کی پاور سلب کر دی تھی، وہ دے دی تھی پارلیمنٹ کو واپس. تو آج اس وقت جو سازشوں کا گڑھ نہیں ہے تو وہ صرف اس لیے نہیں ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی دور اندیشی کی وجہ سے. اور اس وقت ایک اور نیازی کی بے خبریاں جو سب سے اہم جس کا میں ذکر کرنا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ عمران خان نیازی کی چوری تو پکڑی گئی ہے کہ توشہ خانے میں عمران خان نیازی نے بھی، اس کی بیوی نے بھی چوری کی. اور اس وقت عمران خان نیازی جس طرح ایک فرح نامی خاتون جو اس کی بیوی کی جو سہیلی ہے بشرا مانیکا کی، تو اس کے لیے وہ باہر آیا. اگر وہ کلیم کرتا ہے وہ حکومتی عہدہ نہیں رکھتی تو اس کے پاس جو ہے نا وہ کرپشن کیسے کر سکتی ہے. تو بھائی جس طرح آپ یہ کلیم کرتے ہیں، مقصود چپڑاسی کا کلیم کرتے ہیں، فلودے والے کا کلیم کرتے ہیں، اس طرح کی آپ بھوگیاں چھوڑتے ہیں، تو بالکل اسی طرح اگر آپ کا وہ کلیم درست ہے تو یہ بھی کلیم جو ہے نا یہ تو 100% نہیں بلکہ 1000% یہ درست ہے کہ فرح خاتون آپ کے لیے فرنٹ وومن ہو کر یہ آپ کے لیے کرپشن کرتی رہی ہے. تو ایک اور عمران خان نیازی کی جو ہوشیاری اور بے خبری اور کس چلاکی سے وہ اپنی چوری کو وہ کور کر رہا ہے، جو انہوں نے ڈکیتی توشہ خانے پر ڈالی ہے. تو توشہ خانے پر جو ڈکیتی ڈالی ہے وہ ایک تو پہلی بات یہ پلی لے رہے ہیں کہ ہم نے چیزیں خریدی، ہم نے چیزیں خرید کر بیچ دی، ہماری ملکیت تھی، تو اس میں چوری کیسی. تو اس کو وہ ساتھ نتی کرتے ہیں فوج پاکستان کو بھی اس کے اندر ملوث کرنے کے لیے کہ جب ان کو ڈی ایچ اے کے پلاٹ وغیرہ ملتے ہیں تو لوکلی یا جو کوئی ہائی رینک آفیسر ریٹائر ہوتا ہے اس کو جب یہ پلاٹس وغیرہ یا اس طرح کی چیزیں ملتی ہیں تو وہ بیچ دے. تو اگر میں نے بیچ دیا تو کیا جرم کیا؟ تو بھائی ان میں اور اس میں بڑا فرق ہے. وہ ان کی سروسز کے اگینسٹ ان کو تحفہ ملتا ہے، پاکستان کے اندر رہ کر ان کو ملتا ہے. تو جو توشہ خانے میں جو آئٹمز ہوتی ہیں وہ اسٹیٹ کی امانت ہوتی ہیں، آپ ان کو خرید سکتے ہیں، خرید کر اپنے ڈرائنگ روم کی یا اپنے میوزیم کی، آپ جو آپ کا ذاتی میوزیم ہے اس کی زینت تو آپ بنا سکتے ہیں مگر آپ اس کو بیچ نہیں سکتے. تو دونوں میں یہ بڑا واضح فرق ہے. پہلے بھی آپ نے سازش اور مداخلت کو گٹ کر کے قومی یوتھ کو اس ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا دیا تھا، اور اب قومی یوتھ کو اس ٹرک کی بتی کے پیچھے لگائیں گے کہ ڈی ایچ اے کا پلاٹ اگر بک سکتا ہے تو توشہ خانے کا مال بھی بک سکتا ہے. یہ آپ کا سٹینڈ ہے. جب یہ آپ کے خلاف توشہ خانے کا کیس ہوگا تو آپ اس وقت اس پلی کو لے کر آگے چلیے گا. تو دیکھتے ہیں کہ کورٹ کس طرح اس پلی کو جو ہے نا وہ ٹریش کین میں نہیں ڈالتی. اور اب میں سب سے اہم خبر جو فارن فنڈنگ کو بھی سپورٹ کرتی ہے اس کی طرف آتا ہوں کہ کینیڈا، میں کینیڈا کے شہر آٹوا میں بیٹھا ہوں. آٹوا سے تقریباً کوئی 200 کلومیٹر دور کبیک سٹی کبیک پروونس ہے، اس کا دارالخلافہ مونٹریال ہے، بڑا شہر ہے. تو تیسرا میرا خیال ہے بڑا شہر ہے کینیڈا کا. تو وہاں پر پی ٹی آئی نے ایک پروٹیسٹ کیا
17 अप्रैल को ये मौजूदा हुकूमत के ख़िलाफ़ जिस तरह उन्होंने ट्रेंड चलाया हुआ है, तो उसके अंदर इंडिया के झंडे जो है ना तसलसल के साथ वो उसके अंदर रहे, लहराए गए इंडिया के झंडे। तो वो वीडियो भी आप फेसबुक पर जाकर देख सकते हैं, गूगल कर सकते हैं। किसी को अगर शक है तो वो फेसबुक पर जाए, पीटीआई की मॉन्ट्रियल की वेबसाइट पर जाकर आप देख सकते हैं, पीटीआई कनाडा की देख सकते हैं, पीटीआई कनाडा के प्रेसिडेंट की आप वेबसाइट पर वो देख सकते हैं, पर्सनल वेबसाइट पर। तो उसके ऊपर बकायदा वो वीडियो लाइव चली हुई है, कोई फ़ोटोशॉप नहीं। अगर कोई फ़ोटो क्लिप्स भेजता तो उसके अंदर आप प्ली ले सकते थे कि यार ये फ़ोटोशॉप है, ये एडिटिंग है। वो एडिटिंग वर्जन नहीं, वो लाइव पिक्चर आई हुई है, उसके अंदर इंडिया के झंडे हैं। तो अब उसके अंदर मुख्तलिफ तौजीहात, क्योंकि ये चोरी इनकी पकड़ी गई है। मैंने वीडियो ज़ाती तौर पर मैंने फ़ेसबुक से अपने कैमरे में रिकॉर्ड की हुई है। अगर किसी को चाहिए मुझे वो डायरेक्ट मैसेज भी कर सकता है, मैं उसके साथ में शेयर भी कर सकता हूँ। और वीडियो वो अपने फ़ोन के अंदर मुझे रिकॉर्ड करने का मकसद सिर्फ ये था कि कल को ये सोशल मीडिया से अगर डिलीट करते हैं तो मेरे पास जो मैं बात कर रहा हूँ वो मेरे पास उसका सबूत हो। तो ये इंतहाई शर्मनाक और घिनौना फेल है। अगर इंडिया के झंडे पीटीआई के प्रोटेस्ट में देखकर, और कनाडा भी एक बहुत बड़ा डोनर है पीटीआई की फंडिंग के अंदर, कनाडा के जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, तो उनका भी जो है ना वो तब्दीली का कीड़ा उनका भी मरा नहीं है, ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं जो कनाडा में रह रहे हैं। तो वक्त के साथ साथ ख़त्म उनका भी हो सकता है, जो ज़िंदा ज़मीर है उनका भी मर जाएगा। तो यहाँ से अगर वो फंडिंग हो रही है और इंडिया के जो फ्लैग जो है ना वो नज़र आ रहे हैं पीटीआई के प्रोटेस्ट में, तो ये रैंडमली नहीं होता। मैं भी प्रोग्राम बहुत से ऑर्गेनाइज करता हूँ, तो प्रोग्राम में क्या कंटेंट जाएगा, मुख्तलिफ़ तरह के प्रोग्राम हम ऑर्गेनाइज करते हैं, क्या कंटेंट जाएगा क्या नहीं, वो मेरी और मेरी कमेटी जो ऑर्गेनाइजिंग कमेटी होती है उसकी अप्रूवल के बगैर कोई भी चीज़ जो है ना हमारे प्रोग्रामों में वो हो नहीं सकती। क्योंकि प्रोग्राम की ज़िम्मेदारी 100% जो है ना ये ऑर्गेनाइज़र पर होती है। तो ये ऑर्गेनाइज़र की ज़िम्मेदारी होती है कि वो किस तरह प्रोग्राम को नॉन कंट्रोवर्शियल तरीके से लेकर आगे चले। तो इसके ऊपर ज़रूर सोचिएगा, जो पाकिस्तान के में व्यूअर बैठे हुए हैं वो भी सोचें इसके ऊपर कि इंडिया का झंडा पीटीआई के जलसे में किस चीज़ की निशानदेही कर रहा है। तो बहुत बहुत शुक्रिया मेरे वीला को वॉच करने के लिए। इंशाल्लाह बहुत जल्द अगले वीला के साथ आप